السلام علیکم، آپ آئی ٹیچرز یوٹیوب چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں. دوستو، آج آپ کے لیے ہم جو پروڈکٹ لے کے آئی ہوئے ہیں وہ روموز سینسکس پلس 2000 ایم اے ایچ ایل سی ڈی ود ریچارجیبل پاور بینک ہے. اور اس کے فیچرز جو میں آپ کو فردر بتاؤں گا، اگر آپ پروڈکٹ کو دیکھیں تو اس یہ روموز کا سینسکس پی ماڈل ہے، اور فردر اگر ماڈل چیک کریں تو پی ایچ 80 پارٹ نمبر ہے. یہ دو یو ایس بی پورٹس کے ساتھ آیا ہوا ہے، جس میں آپ یہ دو پورٹس دیکھ سکتے ہیں، اور یہ اس کا چارجنگ پورٹ ہے، اور یہ موبائل چارج پورٹ ہے. یہ موبائل پی 2.1 ہے، جس کے ساتھ یہ ٹو فلیش کے نشان ہے، اور یہ 1 ایم کا ہے. اور اگر آپ فردر اس کی ڈیٹیل چیک کریں تو یہ 2.1 ہے اور یہ 1 ایم کا، جیسے آپ کو تصویر میں بتایا گیا ہے. اب یہ جو موبائل سٹوریج ہے، یہ انڈور آؤٹ ڈور کے لیے بھی ہے، زبردست کوالٹی ہے اس کی. ریچارجیبل یو ایس بی پورٹ ہے، جیسے میں آپ کو دکھا چکا ہوں. ایل سی ڈی ڈسپلے ہے، جس سے آپ پاور کیپیسٹی اور چارجنگ سٹیٹس کو چیک کر سکتے ہیں. اور یہ بزنس ٹریول فیلڈ ورک کے لیے زبردست ہے. اور اگر آپ نے فردر اس کی تمام ڈیٹیلز چیک کرنی ہے تو آپ نیچے لنک ڈسکرپشن میں چیک کیجئے گا، میں نے آپ کو لنک دیا ہوگا جس میں آپ کو روموز کی تمام ڈیٹیلز مل جائیں گی، آپ ادھر سے چیک کر سکتے ہیں. تو اگر آپ دوستوں کو اس کے متعلق کوئی بھی کوشچن پوچھنا ہو، کسی قسم کا بھی سوال جواب ہو، تو آپ ہم سے موبائل نمبر پہ بھی رابطہ کر سکتے ہیں اور نیچے کمنٹس بھی کر سکتے ہیں. اور یہ پاور بینک ود آؤٹ پیکنگ ہے، تو اس کی بیسٹ پرائس بھی آپ چیک کر لیجیے گا، سائٹ پہ دی ہوئی گی سر، ود آؤٹ پیکنگ. اور پرائس بھی اس کی بڑی زبردست ہوگی. بہت شکریہ. السلام علیکم.